ارحم قرآن اکیڈمی کے ناظرین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عزت کی حفاظت کے لیے ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھ کر خود پر دم کر لیں تو انشاءاللہ عزت قائم رہے گی۔ پڑھنا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں جنت میں داخلے کے لیے صبح کے وقت صرف ایک مرتبہ پڑھ لیجئے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا۔ ترجمہ: میں اللہ کے رب ہونے اور اسلام کے دین ہونے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبی ہونے پر خوش ہوں۔ جو شخص صبح کے وقت ایک مرتبہ یہ دعا پڑھ لے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کا ہاتھ پکڑ کر جنت میں داخل کرائیں گے انشاءاللہ۔